سے بھرا پڑا ہے, اللہ پاک اس حاضر قبول عطا فرمائے, محبت کے ساتھ مل کر نہیں کرتا ہے. جس کا ایمان ہے کہ ہمارے نبی درود پڑھتے ہیں, درود سماعت کرتے ہیں, ان پر جو درود پڑھا جاتا ہے تو محبت کے ساتھ ذرا سینے کا زور لگا کے اپنے دماغ سے درود شریف پڑھیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا سب کہتے سبحان اللہ, جنہیں مندر شریف جانا ضرور مل کے کہتے سبحان اللہ.
میرے کہنا ہے ایک اور معروف ہے ہم آپ کے سامنے زمانہ ہم آپ کے سامنے اس کی بھی ایک آدھ میں سے پیش رہا ہوں تاکہ ہم سب کی حاضری ہو جائے. میرے کہنا ہے کہ اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ پر محبت کرتا ہے جو اللہ سے محبت کرتا ہے ذرا اپنے ہاتھوں کو جھنڈے بناتے ہوئے عامر بھائی اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ بولو اللہ میرے اللہ اتنی بڑی اشاعت کی تعداد ہے اس کے میں نے دو سے تین مصرے جو مجھے وقت دیا ہے اپنے وقت میں حاضر ہوتے میں تمام پیش کر رہا ہوں لیکن آپ کا جذبہ کرنا ہو کس کس کا ایمان ہے کہ ہمارے دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے جس کا ایمان ہے ذرا اپنے ہاتھوں کو بند کر کے اسٹیج والے بھی محبت کے ساتھ مل کے پڑھنا ہے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ اللہ
تاون والا ہے جن کا ایمان ہے ان کے ہاتھوں کو کھول کے محبت کے ساتھ کہتے سبحان اللہ نہیں اس ایمان کے ساتھ جس کا یہ ایمان ہے کہ وہ مندر شریف جائے گا پورا دبا سے کہتے سبحان اللہ دل چ پال اسٹیج والے بھی کہ سب سے جذبے کے ساتھ جن کی جان ہے ذرا دونوں ہاتھوں کو بند کے جذبے کے ساتھ کہتے سبحان اللہ مل کے کہنا ہے کیس سورت Oh,
ہوگی جن کے لیے خود میرے آقا فرما دے کہ جس کا میں مولا اس کا حریف نہیں، جس کا ایمان ہے وہ کہے کہ جس کا میں مولا اس کا من